वर्मिलिस मज आवाज ट्रांसपोर्ट कोऑर्डिनेशन कमेटी हिंदी एहतमाम हफ्ते रोड सेफ्टी के दुमि दो अक तकरीबी हूँ साज कर महकमे ट्रांसपोर्ट कें अफसर सान ट्रांसपोर्ट कोऑर्डिनेशन कमेटी हिंद जोमा मौजूद अत मौकस पे ये हफ्ते सेफ्टी की मुनासबत तकरीर करनाए तद आव ट्रांसपोर्टरन सड़क हादसन पे कोबू प्रावन तो ट्रैफिक कन कानून हिज अमल आवरी यकीनी बनाने की जरूरत पे जोर दिन रोड सेफ्टी वीक है। मुल्क भर में 9 जनवरी से लेके 15 जनवरी तक सेलिब्रेट किया जा रहा है जी। इसी सिलसिले में आज यहाँ ट्रांसपोर्ट कोऑर्डिनेशन कमेटी बारामूला मोटर व्हीकल डिपार्टमेंट ट्रैफिक पुलिस डिपार्टमेंट की तरफ से ये एक प्रोग्राम यहाँ किया गया। प्रोग्राम का मकसद यही था कि ख़ासकर जितने भी स्टेक होल्डर्स हैं जो इसमें पार्टिसिपेट करें और लोगों में अवेयरनेस पैदा की जाए, ट्रैफिक रूल्स के बारे में अवेयरनेस पैदा की जाए, क्योंकि बहुत से जो हादसा हैं हर तीसरी आवाज़ जो है वो ट्रैफिक के हादसे की वजह से होती है, और यही मकसद था कि ड्राइवर हजरात में खासकर अवेयरनेस पैदा की जाए। ज़िला कुलगामिस मज़ कोर आज MMPHW तरबियत हासिल करन वालों कहिया उम्मीदवारों एहतजाजी मुजाहरे या दौरान तमो राह खोल जोदवे तमो महकमे सेहत मज नौकरी हासिल करने की गर्ज तरबियत हासिल कर तहम चुन तिंद बापत कह पोस्ट कड़ने मुजाहरन वन महकमे सेहत मज़ सिर्फ FMPHW तहत लड़कियन नौकरी फराहम सपद तो नौजवान नाइंसाफी करने यम कि तम गलत वत अख्तियार करने बाप तम मजबूर सपदान। हमारी मांग ये है, हमारे जो पोस्ट निकल रहे हैं वो लड़कियों के निकल रहे हैं, वो FMPHW है, हम MMPHW। मसला ये है हमें पीछे छोड़ रहे हैं, चाहे डायरेक्टर हेल्थ हो, चाहे NRHM डायरेक्टर हो, चाहे CMO हो, चाहे डिस्ट्रिक्ट कोऑर्डिनेटर हो नेशनल हेल्थ मिशन का, मगर जो हम लड़के हैं हम डिप्लोमा एक साथ करते हैं, लड़कियां भी और जो लड़के हैं एक साथ करते हैं डिप्लोमा, सेम सिलेबस है, सेम क्लास भी इकट्ठे दे रहे हैं, सिलेबस भी सेम है, डिप्लोमा भी सेम है, लेकिन जब पोस्ट निकल रहे हैं उस टाइम लड़कियां फार्म भर रहे हैं, हमारे नहीं निकल रहे हैं। जो MMPHW है हम खाली बेकार बैठे हुए हैं, और हम भी वही डिप्लोमा होल्डर सर, और FMPHW वो भी वही डिप्लोमा होल्डर सर, हमारा कैरियर ख़राब हो चुका है, इसलिए हम गुजारिश करते हैं हमें भी पोस्ट निकले, और जो डिस्क्रिमिनेशन उन्होंने की है मेल फीमेल में ये, और हम हमारी मांग ये है ये ख़त्म कर होनी चाहिए ये, और लेटर एंट्री लड़कियों को, लड़कियों जो फीमेल है उनको लेटर एंट्री हो रही है, हमें लेटर एंट्री नहीं हो रही है, ना JNM हो रहा है हमें, और हमें हमारी मांग ये है कि हमारे साथ इंसाफ हो जाए। बंडपुर के सुंबल इलाको लूको शिकायत बम इलाक लूकन हिंद फायदे बाप जोदवे वरी 2014 मज अ कदल कनक थवन आए तहम अमि कदल तमीरी कम आज तम शुरू कर आम लूकन हिंद वन कदल के तमीर सपदन सक्य मुख्तलिफ इलाक हिंद लूकन हिंद वक् बचने अलव फायदे तिलित तहम तिज मांग जदल तमीरी कम फूरी शुरू कर लूकन हिंद मुश्किल दूर कर। मेरा नाम रियाज अहमद है, मैं यहाँ सुंबल का बाशिंदा हूँ। आप देख रहे हैं यहाँ पे ये जो पुल संग बुनियाद जब डाली गई, डेट भी देख सकते हैं यहाँ पर कितना समय हो गया, कितने साल हो गए, कुछ भी काम नहीं हो रहा, इतनी प्रॉब्लम हो रही है यहाँ पे, इतना इलाका पूरा मतलब मुश्किलात में दो चार हैं। अब कंटिन्यूसली हम इन साहिबान को कहते हैं कुछ ना कुछ कीजिए इसका, लेकिन कुछ भी हल नहीं निकालते हैं, बहुत परेशानी हो रही है। इसलिए आपकी वसात से हम सब ऑफिसर से गुजारिश करते हैं कम से कम इसका कुछ समाधान कीजिए, इसका कुछ कीजिए ताकि लोगों की प्रॉब्लम दूर हो जाए। योम बालिगुल सेहत दोह की मुनासबत आवाज वर्मुल किस उशकूर इलाकस मज महकमे सेहत तरफ अक जानकारी कैंपुक साज कर यथ मज महकमे सेहत कन मुलाजिमन सान स्कूल बच त मौजूद अत मौकस पे आए अज के दोह की मुनासबत बच्चन हिंद सेहत के हवाले तकरीर कर यह दौरान बच्चन हिंद नशोनुमा के हवाले मुख्तलिफ पहलुओं की जान त दिन आई। जो हमने एडोलसेंट्स को एग्जाम्पल किया है तो सिर्फ इस चीज़ के लिए कि जो हमारा एडोलसेंट एज ग्रुप है दैट इज़ फ्रॉम 10 to 19, उनको इग्नोर किया जाता है, उनका जो न्यूट्रिशन है, उनका जो PBT रिलेटेड प्रॉब्लम्स है, सेक्चुअल एंड रिप्रोडक्टिव हेल्थ है, उसको कवर करने के लिए हम क्या करते हैं कि हमारा जो ब्लॉक आता है ब्लॉक शीरी, उसमें जितने विलेजेस हैं तो हर एक एडोलसेंट हमारे पास नहीं आ सकता, हम लोग एडोलसेंट्स के पास जाते हैं, तो उनमें देखने के लिए कि हमने इस प्रोग्राम में जो RKSK का हमारा प्रोग्राम है उसमें हम लोगों को देखना है कि जो 6 प्रायोरिटीज़ है उनको कवर कर।
سرینگر مز آواز ایسوسیشن پیرنٹس آف ڈس ایپیئرڈ پرسن کے اہتمام اکہ خاموش احتجاج سانس کرنا یا دوران احتجاج پہ بہت مظاہرین اتن مز پن رمت رشتہ دار ہند فوٹو ہے ہے ات موقع پہ آو ایسوسیشن ہند طرف پریت وری پہ یم وری کلینڈر جاری کرنا یت پہ رمت نفرن ہند فوٹو تھان آمت ات موقع پہ مظاہرین ریاستی وزیر اعلیٰ محبوبہ مفتی رمت نفرن ہز بازیبی ہند حوالہ اقدامات تلن منگ کر प्रोटेस्ट कर रही है। आज ठंड है, बर्फ है, इसलिए हमने कैलेंडर रिलीज किया। पिछले साल भी 12 बाइकों का कैलेंडर बनाया, आज भी 12 बाइकों का कैलेंडर और 12 बाइकों का कैलेंडर बनाया। इनकी माँ, इनकी बाप आई इधर, वो कैलेंडर के लिए लेकर। हम किसी चीज का जरूरत नहीं है, हम 27 साल हो गया, हम वेट करें अपनी बेटी का। ना नौकरी का जरूरत, ना पैसे की जरूरत, हमारी बेटी की जरूरत। अगर इधर 8-10 हजार लोग मिसिंग है, उठाया कहाँ रहा? हम वहाँ बार बार डिमांड करता है, इंडिपेंडेंट कैंपशन बिठाओ, आजादाना कैंपशन बिठाओ, हमारी बेटियों को पता दे। درس وادی مز آو آز حضرت شیخ عبدالقادر جیلانی رحمت اللہ علیہ ہند ورس پاک سٹھا عقیدت احترام سان منان تعت سلسلس مز سپز رات راتس وادی ہندین آستانہ عالیہ تو خانقاہن مز شب خانی ہز تقریب منعقد وادی مز سپز ساری کھت بڑ تقریب آستانہ عالیہ خانیار منعقد یت مختلف علاقن ہندو عقیدت مندو طرف حاضری دت ختمات الموضوعات تو درود و اذکار چن محفلن مز حصہ نین آو یہ زن رات راتس شب خانی کرنے پتہ آز موئے پاک زیارت وچت زائرین فیضیاب سپد امہ علاوہ سپز سرینگر کس سریبل جناب صاحب سوری تو دومین آستانی عالیہ پہ شب خانی ہز تقریب منعقد یت زائرن ہند راش نظر تل تھوت ریاستی وقف بورڈ تو انتظامیہ طرف خاطر خواہ انتظامات آیتن تھونا آمت یپر آو بانحل کس کریوا علاقس مز حضرت شیخ عبدالقادر جیلانی رحمت اللہ علیہ ہند ورس پاک سٹھا عقیدت سان منان یا دوران آستانہ عالیہ پہ مختلف علاقن ہندو عقیدت مندو طرف شرکت کرنا آئی ات سلسلس مز سپز ات ختمات الموضوعات تو درود و اذکار چہ محفل منعقد یل زن آز پریت نماز پتہ تبرکاتن ہز نشاندہی تہ ہاونہ آئی راجوری مز سپود مسجد قدیم کس آنگنس مز دون دہن ہز غوثل ورا کانفرنس ہند اہتمام یت مز راجستھان کی جودھ پور پہ آمت جید عالم دین مفتی محمد اسحاق سان دویم علماء تہ موجود اس ات موقع پہ آئی کانفرنس ہز شروعات تلاوت قرآن پاک تو نعت خوانی سیت کرنا یم پتہ علماء طرف سیرت پاکن مختلف گوشن ہند حوالہ مفصل زان دن آئی ات موقع پہ آئی ضلع کیو مختلف علاقن ہندو عاشقان رسولو طرف کانفرنس مز شرکت کرت سیرت پاکن مختلف پہلوون ہز زان حاصل کرنا حسنی لال حسینی ہے تجلا تیرا واہ کیا مرتبہ ہے غوث والا تیرا نعرہ تکبیر سروں سے قدم آنا نعرہ رسالت اور یقین ہے تو ایمان ہے ذرا بھی شک ہوا تو ایمان بولو اللہ ہے یا نہیں بولیے بھائی وہ دیکھ رہا ہے کہ نہیں وہ سن رہا ہے کہ سری نگر کس بٹمالنہ علاقس مز آو خدمت خلق فاؤنڈیشن کے اہتمام غیر منافع بخش تشخیص سینٹر قیام عمل مز ان یت ضرورت مند بیمارن ہند مختلف قسم ٹیسٹ مفت کرنی سہولت آیتن تھاون آئی ات سلسلس مز آز افتتاحی تقریب مز خدمت خلق فاؤنڈیشن کے بانی پیر جلال الدین تو کاروانی اسلامی جموں کشمیر کے امیر مولانا غلام رسول حامی تہ موجود یہ دوران امہ سینٹر کام کار باضابطہ شروع کرنا آو جو خدمت خلق فاؤنڈیشن ہے جس کی سربراہی پیر جلال الدین بنگرو صاحب کر رہے ہیں یہ بہت اچھا کام کر رہے ہیں کہیں برسوں سے پہلے بھی یہ سماجی خدمت کرتے رہے ہیں اور آج بھی کر رہے ہیں الحمدللہ یہ فاؤنڈیشن ایک ممتاز حیثیت ہے اس کی پورے سٹی میں یہ کام کر رہے ہیں آپ نے دیکھا جو پورا ٹرمائل چلا اس میں انہوں نے بڑا کام کیا ایس ایم ایچ ایس میں اور بہت سارے ہاسپٹلز میں انہوں نے کام کیا تو اس کی ایک کڑی ہے یہ کہ آج انہوں نے ایک ڈائیگناسٹک سینٹر یہاں کھولا جو فلی میکنائزڈ ہے مطلب اس میں کمپیوٹرائزڈ ہے اس میں ٹیسٹز ہوں گے وغیرہ وغیرہ
وادی کشیر ات پن خوبصورتی کن درست دنیا مز مان تو زان ات خوبصورتی وچن باپت ملکی تو غیر ملکی سیاح وند کال یا ریت کال وچن دوران ات موجود آسان وادی ہز مشہور سیاحتی جائے گلمرگ تو پہلگام مز واریہ شین آسنے کن یت سیاح مشہور سکائی کھیلن ہند مز تلن باپت ات موجود تتن سیاحن ہز تمام ملکی تو غیر ملکی سیاحن کشیر ہز خوبصورتی وچن باپت لوکن دعوت دن یوان تو یمن ہند ونن چھ زی جنت بے نظیرچ خوبصورتی وچن باپت پز تمام لوکن اک پھر کشیر یت لطف اندوز سپدن جے کے پی ڈی سی محکمہ مز کام کرن والو کیجول ملازمو کور آج سری نگر مز احتجاجی مظاہرے یا دوران مظاہرین وون زی تم یودوئی وری وادو پٹھ محکمہ مز عارضی طور کام کران چھ تاہم آئی نہ یوتاہ کال گزرن باوجود تم محکمہ مز مستقل کرنے یم کن تمن واریہ مشکلات بتھ سپدان مظاہرین ات موقع پہ مستقلی ہند حوالہ فوری اقدامات تلن مانگ کران مسئلہ حل نہیں ہوگا یوٹیلائزیشن نہیں ہوگا ود ریٹروسپیکٹیو افیکٹ تمام پاور ہاؤس بند ہو جائیں گے اس کی جتنی بھی ذمہ داری ہوگی وہ گورنمنٹ پر عائد ہوگی اور پی ڈی سی مینجمنٹ اور فائنانس سب کمیٹی پر یہ ذمہ داری عائد ہوگی اور پی ایچ ای محکمہ مز کام کرن والو سمبلکیو عارضی ملازمو کور آج سری نگر مز احتجاجی مظاہرے یا دوران تمو راہ کھول زی یودوئی تم پتمو وریو وادو پہ چکی سان پن فرائض انجام دیوان چھ تاہم چھنہ تمن تنخواہ واگزار کرنا علاوہ مستقل کرنے کے حوالہ کانہ تہ قدم تلنے یوان یم کن تمن واریہ مشکلات بتھ سپدان مظاہرین ات موقع پہ تنخواہ واگزار کرنا علاوہ محکمہ مز مستقلی ہند حوالہ فوری اقدامات تلن مانگ کران بھارتی جنتا پارٹی ہند مسلم مورچہ کے اہتمام سپد اننت ناگ کس اچھول علاقہ مز پارٹی ورکرن ہند کنونشن سنز یت مز موجود ورکرن پہ زور دن تم گھن پارٹی مضبوط بنانے باپت زمینی ستھرس پہ کام کرنی یہ زن ات موقع پہ مختلف معاملن تہ دل دن ترال کس بٹور علاقہ مز آئی محکمہ جنگلات تو وائلڈ لائف محکمہ طرف سیکہ اطلاع ملنے پتہ جنگل سمگلرن خلاف مشترکہ کاروائی کرنا یا دوران ناک لگت دشونی محکمہ ہندو ملازمو طرف جنگل مز غیر قانونی طور ثٹنہ آمت تعمیری لکر ضبط کرنا آئی یل زن کاروائی دوران ترے گوری تہ محکمہ طرف پنس تحویلس مز نن آئی آ دوران یودوئے ملازمن ہند مطابق جنگل سمگلر چلنس مز کامیاب سپد تاہم چھ متعلقہ محکمہ طرف تمن خلاف کاروائی شروع کرت کیس تہ درج کرنا آمت کے فلانی جگہ پر ایسے ایسے سموگلر لکڑی گھوڑے پر لے کر آ رہے ہیں تو اچانک ہم نے ناکہ لگایا نائٹ پیٹرولنگ کے دوران ہم گئے ہم نے ادھر ادھر راستہ بند کیا تو اچانک ہم نے ان کو پکڑ لیا یہاں ڈسپنسری کے پاس تو انہوں نے بہت پتھراؤ کیا ہم پہ بہت سارے پتھر چلائے اور بہت سارے ڈنڈے برسائے لیکن ہم بہت سارے ایک بندے کی بازوں کو بھی لاگی مجھے بھی انگلی کو لاگی لیکن ہم نے پھر بھی ان گھوڑوں کو نہیں چھوڑا لکڑی ضبط کر سب گھوڑے تین ضبط کر لیے ناظرین ات ووت کشرین خبر نزک شمار اند تو روزیو وچان گلستان نیوز پہ ہند مزید خبر مے دیو اجازت خدا سوال